بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم آسک, کیسے ہیں؟ تو آج میں آپ کے ساتھ شیئر کروں ایک اور ولاگ. آج کے اس ولاگ میں میں آپ کے ساتھ جدہ کے زبردست بارش کا ویو کرواؤں گی. یہاں پر بارش ہو رہی ہے اور ہم انجوائے نہ کریں ایسا تو ہو نہیں سکتا. ہماری نا چھت کے اوپر کام ہو رہا تھا, ورنہ ہم چھت کے اوپر جا کے خوب انجوائے کرتے. وہاں پر ہم جب تک بارش ہوتی تب تک ہم چھت پہ رہتے ہیں, اور جب بارش ختم ہو جاتی ہے تو ہم وہاں پر بھی پاپ کارن وغیرہ کھاتے ہیں, گھر سے پین کیک وغیرہ ہم بنا کے لاتے ہیں, یہاں پر خوب انجوائے کرتے ہیں. لیکن اس دفعہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر کتنا سامان پڑا ہوا ہے, کیونکہ انہوں نے چھت جو ہے وہ رینوویٹ کرنی تھی. اور اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے چھت کے اوپر باغ بھی لگایا ہوا تھا, جہاں پر آرٹیفیشیل فلاور وغیرہ تھے, چیئر تھی, ساتھ ٹینٹ بھی تھا. ٹینٹ پتہ نہیں اس کی ویڈیو کبھی بنائی ہو یا نہ بنائی ہو. تو یہ دیکھ سکتے ہیں سارا ہمارا سائٹ کے اوپر باغ کا سامان پڑا ہوا ہے, اور سب کچھ جو ہے انہوں نے اٹھا دیا تھا کیونکہ یہاں پر انہوں نے کام کرنا تھا. سارا بہت دیر سے گندا ہوا ہوا ہے. اور یہ دیکھ سکتے ہیں ہم تو نیچے ہیں, نیچے بھی دیکھیں یہاں پر بارش ہو رہی ہے, اور یہاں پر جو ہے وہ رینوویشن کے لیے چیزیں وغیرہ بھی انہوں نے لگائی ہوئی ہیں. اور پھر جب میں نیچے گئی تو نیچے بچے وغیرہ کھیل رہے تھے, مجھے دیکھ کر ہی وہ نیچے دعا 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 بولتے ہیں, دعا ادھر آؤ, دعا ہمارے ساتھ بیٹھو. تو میں نے نا کافی کیا ہوتا تب بھی وہ لوگ مجھے پہچان لیتے ہیں, تو ان سب سے میں ملی اور ان کے ساتھ ذرا تھوڑا پانی وغیرہ کھلا, جس کو پانی وغیرہ ڈالا. پھر ہم چلے گئے گاڑی میں بیٹھے, کیونکہ ہم نے سوچا کہ ہم گاڑی میں جائیں گے, وہاں پہ ادھر ادھر گھومیں گے, بارش انجوائے کریں گے. خیر پھر میں نے بچوں کے ساتھ تھوڑا سا انجوائے کیا, تھوڑا سا کھیلا, پھر ہم آ گئے گاڑی میں. اور یہاں پر پتہ کیا, بارش بہت زیادہ دیر سے ہو رہی تھی, لیکن ہماری چھت کے اوپر کام ہو رہا تھا, اور ساتھ ہمارے گھر کا پانی جو ہے وہ بھی نہیں آ رہا تھا, کیونکہ جو پانی کی پائپ تھی چھت کے اوپر تھی وہ ٹوٹ گئی تھی. تو اس کی وجہ سے ہمارے گھر میں پانی جو ہے صبح سے نہیں آیا تھا, نہ ہم چھت کے اوپر انجوائے کر سکتے تھے. اور پاپا جو ہے وہ بھی چھت کے اوپر ہی تھے, کیونکہ وہ پائپ وغیرہ دیکھ رہے تھے کہ کیا ہوا ہے. تو پھر ہم نے پاپا کو بلایا, بولا کہ ہم باہر چلتے ہیں, بارش بہت زیادہ ہو رہی تھی. تو ہم تو بہت زیادہ لیٹ باہر انجوائے کرنے کے نکلے تھے, اس سے پہلے بھی بہت زیادہ بارش ہو چکی تھی. اور اس ٹائم جو ہے وہ بارش ہو رہی تھی, اور ساتھ ساتھ بچے جو ہے ان کی بھی اسکول کی چھٹیاں ہوئی تھی, تو اس لیے بچے جب بس میں بیٹھ رہے تھے تو وہ انجوائے وغیرہ کر رہے تھے, چیخے مار رہے تھے. جیسے بچے خوشی میں جیسے چیخے وغیرہ مارتے ہیں نا, تو ویسے ہی سارے بہت خوش تھے. جیسا کہ آپ سب کو پتہ بھی ہوگا کہ سعودی عرب میں بارش جو ہے بہت ہی کم ہوتی ہے, بس سال میں 3-4 دفعہ فل اچھی والی بارش ہوتی ہے, اور پورا سال سے بارش ہوتی نہیں ہے. اس لیے جب بھی بارش ہوتی ہے تو بچے بوڑھے سب جو ہے وہ انجوائے کرتے ہیں. تو اب آپ بارش دیکھیں, بارش کا انجوائے کریں. تو اب میں چلتی ہوں. خیر میں ابھی بھی بارش سے آئی ہوں انجوائے کر کے, میں بہت زیادہ تھکی ہوئی ہوں, اس لیے میں نے اتنا ہی وائس اوور کیا ہے. آگے کی ویڈیو جو ہے وہ آپ اس کی ریئل آواز سے سنیں. تو اگر آپ کو میرا آج کا ولاگ اچھا لگا ہو تو نیکسٹ ویڈیو پہ جائیں, سے پہلے میری ویڈیو کو لائک, کمنٹ, شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کریں. اور مجھے آپ لازمی کمنٹ بتائیں کہ آپ کو میرا آج کا ولاگ کیسا لگا. اللہ حافظ, بائے بائے, ٹاٹا, سی یو.